प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त हमारे सामने है 8वीं क्लास उर्दू बी का क्वेश्चन पेपर मिड टर्म एग्ज़ामिनेशन 2024 और 25। कल ये 8वीं क्लास का ये पेपर था उर्दू ए और उर्दू बी का। तो आइए हम जान पहचान हिस्सा 3 जो किताब है उर्दू बी की, उसको यहाँ दिल्ली में थर्ड लैंग्वेज भी कहते हैं। जो बी है उसको थर्ड लैंग्वेज कहते हैं। उर्दू बी मैक्सिमम मार्क्स 60 नंबर का है, जबकि 9th और 10th का जो क्वेश्चन पेपर था वो 80 नंबर का था। 8वीं जमात का 60 नंबर का है और 2.5 घंटे का है। देखिए इसके अंदर आम हिदायत क्या है। इस सवालनामे में कुल 10 सवालात हैं। सभी सवालात लाजमी हैं। जवाब तहरीर करते वक्त खुशखत और सफाई का ख़ास ख्याल रखें। जवाब तहरीर करते वक्त उसके सवाल का नंबर ज़रूर दर्ज करें, यानी सवाल नंबर ज़रूर लिखना है। हिस्सा अव्वल यानी अलीफ, देखिए इसमें अनसीन पैसेज है जो किताब से अलग बाहर का है। ये गैर दरसी नसरी इक़्तिबास को गौर से पढ़िए और इससे मुतालिक पूछे गए सवालों का जवाब दीजिए। यह अनसीन पैसेज सिर्फ 2 लाइनों का है। एक गरीब मुसाफिर अपने गांव से चला, शहर में पहुंचा। चलते चलते उसकी नज़र एक मस्जिद पर पड़ी। देखा एक शख्स जौ की सूखी रोटी पानी में भिगो कर खा रहा है। मुसाफिर बहुत देर तक गौर से उसे देखता रहा और सोचता रहा कि किस इत्मीनान और सुकून और खुशी से वो सूखी रोटी भिगो कर खा रहा है। गरीब मुसाफिर ये मंज़र देखकर और भी परेशान हुआ कि यहाँ तो हालत और भी खस्ता है। अब आया सवाल, इसी में से सवाल है। देखिए जवाब ऊपर भी है और नीचे भी है। गरीब मुसाफिर कहाँ पहुँचा? देखिए पहली लाइन में जवाब लिखा, कहाँ पहुँचा था? गरीब मुसाफिर कहाँ पहुँचा? गरीब मुसाफिर अपने गांव से चला और शहर में पहुँचा था। जवाब डी है, शहर। सवाल नंबर 2, वो शख्स क्या क्या खा रहा था? जवाब ए है इसका, जौ की रोटी खा रहा था पानी में भिगो कर। सवाल नंबर 3 देखिए, पहले का तीसरा, गरीब मुसाफिर परेशान क्यों हुआ? क्योंकि वहाँ की हालत और भी क्या थी? खस्ता थी। जवाब सी होगा इसका। अब देखिए सवाल नंबर 2, देखिए आप सवाल नंबर 2, गैर दरसी शेरी इक़्तिबास को गौर से पढ़िए और उससे मुतालिक पूछे गए सवालों का जवाब दीजिए। सवाल नंबर देखिए, देखो बसंत लाई गंगा पे क्या क्या बहार, सरसों के फूल हो गए हर सिमत आश्कार, है कितनी खुशगवार हवा कोसार की, हिंदुस्तान में है यही रुत बहार की, हर कोई कह रहा है जाड़ा निकल गया, मौसम बदल गया कि ज़माना बदल गया, आमद बहार की है रहें क्यों उदास हम, पहनेंगे शाद हो के बसंती लिबास हम। अब आया सवाल, इसमें नज़्म सवाल है। सवाल नंबर 1, कौन सी हवा खुशगवार है? इसका जवाब है सी, कोहसार की हवा। सवाल नंबर 2 देखिए, शाद होकर पहनेंगे हम, क्या पहनेंगे शाद होकर? बसंती लिबास की। ये इसका जवाब ए है। और देखिए सवाल नंबर 3, किसकी आमद है? जवाब सी है, बाहर की आमद है। आया सवाल नंबर 3, ये किताब का अनसीन पैसेज है। गैर नसरी इक़्तिबास को गौर से पढ़िए, उससे मुतालिक पूछे गए सवालों का जवाब दीजिए। MS सबा लक्ष्मी को मुल्क का सबसे बड़ा एजाज़ भारत रत्न पेश किया गया। ये किताब का है, इसी सबक का है, MS सबा लक्ष्मी के सबक का। सवाल नंबर 1 देखिए, मुल्क हिंदुस्तान का सबसे बड़ा एजाज़ कौन सा है? जवाब है सी, भारत रत्न सबसे बड़ा एजाज़ है ये, और अभी 3-4 आदमियों को इकट्ठी दिया गया है ये। सवाल नंबर 2 दिए, सबा लक्ष्मी की मुलाकात गांधी जी से किस साल में हुई थी? जवाब डी है, 1944 में गांधी जी की मुलाकात MS सबा लक्ष्मी से हुई थी। अब सबा लक्ष्मी ने किस बड़ी शख्सियत के लिए भजन गाए थे? जवाब ए है, गांधी जी के लिए उन्होंने भजन गाए थे। अब सवाल नंबर 4 देखिए, शेरी इक़्तिबास गौर से पढ़िए, उससे मुतालिक पूछे गए जवाब दीजिए। ये आपकी ही किताब की नज़्म का कुछ हिस्सा है ये। बरसात की रात थी अंधेरी, कुछ नींद उछट गई थी मेरे ख़्याल से जुगनू नज़्म से लिया गया है ये अशार। पानी जो बरस के खुल गया था,
گلشن کا غبار دھل گیا تھا، بیدار تھی باغ میں اکیلی، پھولوں سے لدی ہوئی چمیلی، اتنے میں جو رو چلی ہوا کی، قسمت ہی چمک گئی فضا کی۔ سوال نمبر 1، کس کا غبار دھل گیا تھا؟ کس کا غبار دھل گیا تھا؟ اس کا جواب بی ہے، گلشن کا۔ نمبر 2، باغ میں اکیلی کون بیدار تھی؟ چنبیلی، اے جواب ہے اس کا۔ سوال نمبر 3، کس کی قسمت چمک گئی؟ جواب سی ہے، فضا کی۔ اب آیا سوال نمبر 5، دیے گئے عنوانات میں سے کسی ایک پر مضمون لکھیے 100 الفاظ پر مشتمل۔ عید الفطر، موسم گرما اور رکشا بندھن، ان میں سے کسی ایک پر مضمون لکھنا ہے۔ یہ کتنے نمبر کا ہے؟ یہ ہے 5 نمبر کا۔ آئے اب سوال نمبر 6، اپنے پرنسپل کے نام 2 دن کی چھٹی کی درخواست لکھیے۔ یہ 4 نمبر کا ہے۔ یا دوست کو بہن کی شادی میں شرکت کی دعوت دینے کے لیے خط لکھیے۔ سوال نمبر 7، نیچے دیے گئے لفظوں میں سے صرف 4 الفاظ کے مذکر کے مؤنث لیجیے، یعنی میسکولین جینڈر اور فیمین جینڈر، یعنی اندھا اندھی، شاعر شاعرہ، ابو امی، مرغا مرغی، بچہ بچی، اونٹ اونٹنی۔ تو یہ تھا مذکر سے مؤنث۔ 7 کا دوسرا دیکھیے، نیچے دیے لفظوں میں سے کسی 2 کو جملوں میں استعمال کیجیے۔ آرام، علاج، کوشش، سجاوٹ، 2 کو جملوں میں استعمال کرنا ہے۔ یہ بھی کتاب کا ہی ہے۔ نیچے لکھے گئے لفظوں میں سے صرف 4 الفاظ کا واحد کے جمع بنائیے، یعنی ایک بچن کو بہو بچن، سنگولر ہے تو پلر کرنا ہے۔ جواب کا جوابات، مقام کا مقامات، خیال کا خیالات، گاڑی کا گاڑیاں، لڑکا کا لڑکے، سوال کا سوالات۔ سوال نمبر 4، نیچے گئے محاوروں میں سے 2 کے معنی لکھیے۔ خوشی سے جھومنا، 4 چاند لگنا، 9 2 11 ہونا، لوہا منوانا۔ خوشی سے جھومنا، بہت زیادہ خوش ہونا۔ 4 چاند لگنا، یعنی خوشی میں 4 چاند لگنا، خوشی میں دوبالا ہو جانا۔ 9 2 11 ہونا، بھاگ جانا۔ لوہا منوانا، اپنی بات کو منوا لینا یا کامیابی حاصل کرنا۔ اب ہے سوال نمبر 8، نیچے یہ سوالوں میں سے صرف 3 کے جواب لکھنے ہیں۔ 5 دیے ہوئے 3 کے جواب ہیں۔ دنیا کی زینت کس کے دم سے ہے؟ جواب ہوگا، یہ بھی کتاب کا ہی پہلا سبق جو نظم ہے اسی کے پہلا سوال ہے۔ یہ دنیا کی زینت ماؤں، بہنوں اور بیٹیوں سے ہے۔ سوال نمبر 2، لوک گیتوں کے موضوعات کیا ہیں؟ جواب ہے، لوک گیتوں کے موضوعات میں عام زندگی کی جھلکیاں پائی جاتی ہیں۔ کھیت کھلیان، ندی نالے، پنگھٹ، کنویں، تالاب اور پیدائش سے موت تک کے واقعات ہوتے ہیں۔ سوال نمبر 3، سبا لکشمی نے کون سی نئی روایت قائم کی؟ سبا لکشمی نے اسٹیج پر گانا گانے کی روایت قائم کی۔ اس سے پہلے لڑکیاں اسٹیج پر گانا نہیں گاتی تھیں۔ سوال نمبر 4، سلمیٰ کی امی کی دماغی حالت کیوں خراب ہو گئی تھی؟ ایک تو بھوپال گیس کی وجہ سے، دوسرے ان کے شوہر کا بیماری کی حالت میں انتقال ہو گیا، حادثاتی انتقال ہوا تھا، اس لیے ان کی دماغی حالت خراب ہو گئی تھی۔ سوال نمبر 5، لال مرچ کے کیا کیا نقصانات ہیں؟ جواب، یہ جگر، معدہ، مثانہ، دل و دماغ کے لیے بے حد مضر ہے۔ لال مرچ جگر، معدہ، مثانہ، دل و دماغ کے لیے نقصان دہ ہیں۔ سوال نمبر 9، نیچے دیے گئے سوالات میں سے صرف 3 سوال کا جواب لکھنا ہے۔ لوک گیت کسے کہتے ہیں؟ لوک گیت وہ گیت ہوتے ہیں جسے عوام میں مقبول ہوتے ہیں، عوام ہی گاتی ہیں ان کو، اور یہ کتابوں میں لکھی ہوئی نہیں ہوتی۔ سوال نمبر 2، عوام میں کہاں کہاں لوک گیت مشہور ہیں؟ کہاں کے لوک گیت مشہور ہے؟ برج بھاشا، اودھی، بھوجپوری اور راجستھانی میں۔ سوال نمبر 3، سلمیٰ کی امی کس بات پر اس سے ناراض ہوتی تھی؟ سلمیٰ کی امی اس بات پہ ناراض ہوتی جب سلمیٰ ان سے کہتی کہ ابو کا انتقال ہو گیا ہے، تو وہ ناراض ہوتے، نہیں وہ زندہ ہیں، آنے والے ہیں۔ سوال نمبر 4، شاعر نے جگنو کو ہیرا کیوں کہا ہے؟ کیونکہ شاعر نے جگنو کو ہیرا اس لیے کہا ہے کہ جگنو کی چمک ہیرے کی طرح ہوتی ہے، چمک کی وجہ سے ہیرا کہا ہے۔ سوال نمبر 5، سبا لکشمی کا جنم کب ہوا؟ سبا لکشمی کا جنم 16 ستمبر 1916 کو ہوا۔ اب آیا میچ دا فالوئنگ۔ نیچے دیے ہوئے ہم قافیہ الفاظ میں جوڑا
ملائیے، یعنی آخری کا لفظ ایک جیسا. اکیلی اس کا ہوگا ڈی چنبیلی. تراوش بارش. اندھیرا سویرا. اندھیری میری. اس کو اس طرح نہیں لکھنا بلکہ اس طرح آمنے سامنے لکھنا ہے. اکیلی کے سامنے چنبیلی، تراوش کے سامنے بارش، اندھیرا سویرا، اندھیری میری. دیکھیے آخر میں لفظ ایک جیسا لفظ ہے، جیسے تراوش تو بارش، اندھیرا رے اور الف ہے یہاں سویرا، اندھیری رے اور یہ ہے یہاں بھی میری میں رے یہ ہے. اس طرح سے اردو بھی 8ویں جماعت کا کوشچن پیپر مکمل ہوا. اسی کے ساتھ ہم یہ ویڈیو مکمل کرتے ہیں. یہ 8ویں جماعت جان پہچان کا اردو بی کا کوشچن پیپر ہوا. شکریہ.